vai dormir na hora. نیچے بیسمنٹ میں لگی نہیں ہوٹل نہیں تھا کوئی گودام تھا یہ والا گودام تھا چاچے کو پتا ہوگا یہ ساتھ والے کو کیا ہوگا یہ آفس کا اوپر آفس تھا نا آفس کی لڑکیاں ساری آئیں گی لگ جا کے کنج گئی تھی یار کیسے لگی وہ ریاض بھائی کیسے لگی ہوگی یار جیسے لگتی ہے سے